يا الله نيك سيرت دانا انت مينتي اس کی مدد فرما کی مدد فرما آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے اس کی حفاظت فرما يا الله میں تجھے گواہ بنا میں نے اپنے دین کو نہیں بیچا میرے مور مولانا طارق جمیل کی روح پرور دعا اپنے لیڈر عمران خان کی رہائی کے لیے رو رو کر دعائیں مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ عمران خان کو جلد از جلد آزادی عطا فرما.